اور میری اپنی ذات کے حوالے سے کہیں تو ہمیں گلگت بلتستان کا سب سے زیادہ جو اس وقت چیلنجنگ چیز ہوگی وہ گلگت بلتستان کا پائیدار امن ہوگا، یہاں کی خوشحالی ہوگی اور یہاں کی ترقی ہوگی، چاہے وہ ہیلتھ سیکٹر ہے، چاہے وہ ایجوکیشن ہے، چاہے وہ آپ کی سڑکیں ہیں، چاہے آپ کی اور ڈیولپمنٹ کے حوالے سے. جی اچھا، یہ بتائیے گا اب جو حکومت سازی کے اگلے مراحل اس میں اسٹور کو کس حد تک نمائندگی ملے گی، کیونکہ وزارت آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اسٹور کو وزارت کے حوالے مجھے نہیں پتا، مجھے نہیں پتا، وہ جو بھی پارٹی کی اعلیٰ قیادت کا فیصلہ ہوگا من و منم تسلیم کریں گے. اس حوالے سے میں فتح اللہ صاحب کو مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا، وہ بھی کینڈیڈیٹ تھے سی ایم شپ کے لیے، لیکن جب خان صاحب نے خالد خورشید صاحب کو نامنیٹ کیا انہوں نے جو باتیں کی وہ میڈیا میں آپ نے اس لیے ہوگی، میں ضرور پیش کرتا ہوں ایسے جینون کارکنوں کو، میں خود ایک جینون کارکن ہوں. بچی تو آپ کو وزارت مل رہی ہے؟ نہیں مجھے نہیں پتا، میں نے صرف ٹی وی میں دیکھا ہے، مجھے ابھی کنفرم نہیں. بہت بہت شکریہ.